برطانوی جو اخبار ہے اس کی رپورٹ پر تبصرہ کرتے ہوئے بھارت کے جو وزیر دفاع ہیں راج ناتھ سنگھ، انہوں نے ایک ٹی وی انٹرویو کے دوران کہا کہ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کی پاکستانی شہریوں کے قتل کے حوالے سے یہی پالیسی کیا ہے۔ راج ناتھ سنگھ کا کہنا تھا، بھارت ہر پاکستانی کو قتل کرے گا جو ہمارے ملک میں کسی بھی قسم کی دہشت گردانہ کارروائی کی کوشش کرے گا۔ پاکستان نے بھارت کی پاکستانی شہریوں کو قتل کرانے کی سازش بے نقاب ہونے پر بھارتی وزیر دفاع راج ناتھ سنگھ کے مزید پاکستانیوں کو قتل کرنے کی جو منصوبہ بندی ہے اس کی مذمت کی ہے، لیکن یہ بات مذمت تک نہیں رہنی چاہیے۔ اتنا بڑا اعتراف، اگر یہی بیان آپ سوچیں کہ پاکستان کے وزیر دفاع کی طرف سے دیا جاتا ہے کہ جی ہم انڈیا میں انڈینز کو قتل کروا رہے ہیں، تو آپ سوچیں کہ اس وقت تک پوری دنیا میں کتنا ہنگامہ ہو چکا ہوتا۔